بسم الرحمن نادرین محترم پچھلے پارٹ میں ہم نے لودی خاندان اور مغلیہ خاندان کے پہلے دورے حکومت کے بارے میں بات کی تھی اس پارٹ میں ہم میں سوری خاندان, خاندان اور خاندان مغلیہ خاندان, مغلیہ خاندان کی دوسرے دورے دورے کے دوسرے دور حکومت کے بارے میں بات کریں گے جس میں نمبر آٹھ پہ آتا ہے سوری خاندان ہمائیوں کچھ کس دے پندرہ سو عیسوی میں شیر شاہ سوری حکمران بنا یہ بہت قابل حکمران تھا اس کی حکومت بہار بنگال اور دہلی سے پنجاب تک اس نے اپنے پانچ سالہ حکومت میں پنجاب سے بنگال تک تیرہ سویر سڑک بنوائی اس کا پایا تخصیلی کی بجائے بہار کا شہر شہر سام تھا پندرہ سو پینتالیس عیسوی میں اس کا انتقال ہوا اس کے جانشین شلیم شاہ نے پندرہ سو باون تک حکومت کی پھر فیروز شاہ سوری حاکم بنا بگو میں جلد ہی قتل کر دیا گیا پھر چند ماہ ابراہیم شاہ حاکم رہا آخری حاکم سکندر شاہ سوری ہوا سورج پھیل چکی تھی اس کا فائدہ اٹھا کر ہمائیوں نے پندرہ سو پچپن عیسوی میں شاہ ایران کی مدد سے سکندر شاہ کو شکست دے کر دہری پر دوبارہ قبضہ کر لیا اور سوری خاندان کی حکومت کا خاتمہ ہو گیا ناظرین نمبر نو پہ ہے مغلیہ خاندان کا دوسرا دور حکومت دور پندرہ سو پچپن عیسوی میں ہمائیوں نے دوبارہ تخت سنبھالا لیکن دوسرے سال اس کی وفات ہو گئی ہمایوں ہمائیوں کے بعد اس کا بڑا بیٹا جلال الدین اکبر حکمران ہوا اس کا دور حکومت تقریباً پچاس سال رہا اس نے ایک بادل مذہب الہی کی بنیاد رکھی مشہور بزرگ مجدد الف ثانی نے اس دین کی مکمل تردید کی اور امت کو اس کے غلط اثرات سے بچایا اکبر کی حکومت کا دائرہ بے حد وسیع تھا سندھ کندھار کشمیر بہار بنگال گجرات مالدہ اور بلوچستان سب خطے اس کے زیر حکومت تھے سولہ سو پانچ عیسوی میں اکبر 205, کے انتقال کے بعد اس کا بڑا بیٹا سلیم, بڑا بیٹا سلیم نور الدین جہانگیر حکمران بنا یہ بہت بلند حوصلہ علمی ذوق رکھنے والا حکمران اور ہم در تھا اس کی حکومت میں اس کی بیوی نور جہان کا بڑا عمل دخل اور اثر تھا سولہ سو اٹھائیس عیسوی میں اس کا انتقال ہوا اس کے بعد اس کا بیٹا شاہ جہان حاکم بنا اس نے لال قلعہ جامعہ مسجد تاج محل جیسی عمارتیں بنوائی اس نے تخت تاؤس بھی بنوایا تھا اس کے زمانے میں دکن احمد نگر اور بیجاپور وغیرہ علاقے مغلیہ سلطنت کا حصہ بنے اس کا دور حکومت تیس سال رہا شاہ جہاں کی بیماری میں اس کے بیٹوں اورنگزیب دارا شکوا اور شجہاں میں حکومت کے لیے لڑائی شروع ہوئی جس میں اورنگزیب آدمگیر کامیاب ہوئے کامیاب سولہ سو اٹھاون عیسوی میں اورنگزیب نے حکومت سنبھالی اور سیاسی حکومت مسلط سے اپنے والد, اپنے والد کو آگرہ کے قلعے میں نظر بند کر دیا جہاں آر سال بعد سولہ سو عیسوی میں شاہ جہاں کی وفات ہوئی تونگزیب کا بڑا بھائی بارہ دین تھا باپ کی حمایت اس کو حاصل تھی باپ کا رویہ اورنگ زیب کے ساتھ والا تھا اس لیے مسلط باپ کو نظر بند کرنے میں تھی لیکن اس کے باوجود اورنگ زیب نے باپ کے ساتھ بے حد حسن سلوک کیا ہندوستان کی پوری اسلامی تاریخ میں اورنگزیب سب سے بیف تداب اور ایماندار بادشاہ تھا غیر مسلم برقی نے اس پر ہندوؤں کے ساتھ برسلوکی کا الزام لگا کر بہت بدنام کیا ہے حالانکہ اس کا حقیقت سے کوئی واسطہ نہیں ہے خود اورنگزیب کی فوج میں بہت سے ہندو اعلیٰ پر فائز تھے اورنگزیب نے اڑتالیس سال کی حکومت کی اور طرف پر حکومت چلانے کی پوری کوشش کی اس کا دائرہ حکومت آسام کے سندھ اور کشمیر سے کیرالہ تک وسیع تھا ساتھ ہی وہ بڑا علم پرور تھا فقہ کی مشہور کتاب کتابہ عالم گیری ستارہ سو سات عیسوی میں اس کا انتقال ہوا اس کے بعد اس کا بیٹا مرزم شاہ گرف شاہ عالم بہادر شاہ آخم بنا اس کی اپنے بھائی آزم کے ساتھ لڑائی ہوئی جس میں آزم قتل ہوا اور یہیں سے مغلیہ سلطنت کا خاتمہ شروع ہوا شاہ عالم کے بعد جہان دار حاکم بنا اسے ایک سال میں ہی اس کے بھتیجے کے لڑکے فرق شیر نے قتل کرایا قتل اور سترہ سے اکی عیسوی میں حکومت سے مگر کچھ ہی عرصے میں فرق شیر بھی مارا گیا رفیت درجات رفیت دولہ اور محمد شاہ نے باری باری اختار سنبھالا محمد شاہ کے دور میں سترہ سو اٹھتی عیسوی میں ایران کے نادر شاہ نے ہندوستان پر زبردست حملہ کیا اور خون قتل و غارت گری کی مغولیا حکومت کمزور ہوتی گئی متعدد ریاستوں میں بغاقتے اور خود مختار حکومتیں بن گئی گجرات اور مہاشتر پر مرہٹوں کا قبضہ ہو گیا <سطرح> سترہ سو اردالی عیسوی <سطرح> میں محمد شاہ کا لڑکا <سطرح> احمد شاہ حاکم بنا شاہ لیکن پانچ سال کے بعد اس کو معظم شاہ کے پوتے عالمگیر ثانی نے بے دخل کر کے خود حکومت سبار لی انگریزوں کا عمل دخل بھی بڑھتا جا رہا تھا تجارت کے بہانے ہندوستان میں انہوں نے اپنی جڑے مضبوط کر لی تھی عالمگیر ثانی عالم کے بعد شاہ شا عالم ثانی کا حکومت ملی جس نے انگریزوں سے مقابلہ بھی کرنے کی, مقابلہ کوشش بھی کی, کی کوشش کی مگر ناکام ہوا اس کے بعد اس کا لڑکا اکبر ثانی حاکم بنا یہ انگریزوں کا وزیفہ خوار تھا خاندان مغلیہ کا آخری بادشاہ جو ہندوستان میں آخری مسلم بادشاہ تھا اکبر ثانی کا لڑکا بہادر شاہ ظفر تھا یہ اٹھارہ سو سینتی عیسوی میں برائے نام دہلی کا بادشاہ بنا یہ بھی انگریزوں کا وزیفہ خوار تھا اس کی حکومت لال قلعہ کی چار دیواری تک تھی ساتھ ہی یہ اچھا شاعر و ادیب بھی تھا انگریزوں نے انگریزوں نے اٹھارہ سو عیسوی میں اس کو رنگون برما میں قید کر دیا قید کر دیا جہاں بیچارگی کے عالم میں اٹھارہ سو باسٹھ عیسوی میں اس کی وفات ہوئی وفات ہوئی اس طرح ہندوستان میں مغلیہ سلطنت کے ساتھ ہی اسلامی حکومت کا بھی خاتمہ ہو گیا ناظرین اولی قسط میں ہم بات کریں گے انگریزوں سے ہندوستان کو آزاد کرانے کے لیے مسلمانوں نے کیا کیا خدمات سر انجام دی